بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے بچوں، جیسا کہ کل ہم نے سوئم کلمہ سیکھا تھا، آج ہم بقیہ حصہ سیکھیں گے۔ چلیں شروع کرتے ہیں۔ ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ چلیں ایک بار دہرائی کرتے ہیں۔ ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم۔ اللہ حافظ۔